الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي ولا كتاب بعد كتابي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الله يغرس في هذا الدين غرسا يستعملهم في طاعته وقال عليه الصلاة والسلام يا أبا هريرة تعلم القرآن وعلمه الناس ولا تزال كذلك حتى يأتيك الموت وإن أتاك الموت وأنت كذلك زارت الملائكة قبرك كما يزار البيت العتيق أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران اسلام اصحاب فکر و نظر ارباب علم و دانش قابل ست تکریم واجب الاحترام فضلاء کرام طلباء کرام اساتذہ کرام علماء کرام مشائخ عظام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام کرنا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے اور جواب بھی اتنی بلند آواز سے ہونا چاہیے کہ کہنے والے کے کان تک جائے میرے سامنے چونکہ لاؤڈ سپیکر ہے اس لیے میرا سلام تو آپ تمام بھائیوں کے کانوں تک پہنچا ہوگا آ تمام احباب کا جواب مجھ تک تب پہنچے گا جب آپ مل کر بیک آواز بلند مجھے میرے سلام کا جواب عنایت فرمائیں گے اس امید کے ساتھ کہ آپ سلام کا جواب عنایت فرمائیں گے دوبارہ سلام کیے دیتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ میں سب سے پہلے جامعہ مسجد باب رحمت کے منتظمین بالخصوص محترم المقام روض الفقار صاحب حافظہ اللہ اور ان کے فرزندان اور تمام منتظمین کا صمیم قلب سے مشکور اور ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھے اس روح پرور پروقار مجلس میں گفتگو کرنے کا موقع عنایت فرمایا یقیناً ہم سب کی یہ شرکت باعث سعادت ہے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کو باعث مغفرت اور نجات بھی بنا دیں آمین فرما دیجئے اور اس کے بعد اپنے دائیں جانب ان بھائیوں کو جنہوں نے آج سے 10, 12, 15, 16 سال پہلے ایک خواب اپنی آنکھوں میں سجایا تھا جس سفر کا آغاز کیا تھا جس تعلیمی مرحلے میں قدم رکھا تھا مروجہ تعلیمی نظام کے آج اختتام کو پہنچ رہے ہیں محاذ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کلمات تبریک پیش کرتا ہوں یہی وہ علم ہے کہ جس کے حاصل کرنے پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمات تبریک ارشاد فرمائے ہیں کسی علم کے حاصل کرنے طلب کرنے پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارکباد نہیں دی قرآن اور حدیث کا علم وہ علم ہے کہ جس کے حاصل کرنے جس کے طلب کرنے پر جناب نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارکباد دی ہے قاری القرآن حضرت عبیش بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور نے پوچھا کہ عبیش بتلاؤ قرآن کریم کی عظیم الشان آیت کون سی ہے ایو آیت اعظم جواب دو تو عبیش بن کعب نے کہا اللہ و رسولہ اعلم جواب آتا تھا نہیں دیا جانتے تھے جواب لیکن بولے نہیں کیونکہ ادب کا تقاضا یہی ہے کہ جب بڑے موجود ہوں تو چھوٹے گفتگو نہیں کیا کرتے جناب رسول اللہ نے دوسری مرتبہ پوچھا عبیش بتلاؤ قرآن کریم کی عظیم الشان آیت کون سی ہے
حضرت عبیش بن قاب نے وہی جواب دہرایا, اللہ و رسولہ عالم, اللہ اور اس کا رسول جانتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ پوچھا, عبیش بتلاؤ قرآن کریم کی عظیم الشان آیت کون سی ہے؟ اب سمجھ گئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے جواب سننا چاہتے ہیں. اور الامر فوق الادب ہے, جب بڑوں کا حکم آ جائے تو پھر گفتگو کرنی پڑتی ہے. تو بولے, یا رسول اللہ, قرآن کریم کی عظیم الشان آیت آیت الکرسی ہے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عبیش تمہیں تمہارا علم مبارک ہو. تو وہ علم کہ جس کی تحصیل پر, جس کے حاصل کرنے پر, جس کے طلب کرنے پر لسان نبوت سے کلمات تبریک صادر ہوئے ہیں, وہ سائنس کا, ٹیکنالوجی کا, جغرافیے کا علم نہیں ہے, وہ قرآن اور حدیث کا علم ہے. میں آپ کے والدین کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پرفتن دور کے اندر جب ہر طرف مادیت کا چرچا ہے, انہوں نے آپ کو یہاں پر معاش کے لیے نہیں بلکہ معاد کے لیے بھیجا. یہاں یہ بات بھی عرض کرتا چلوں کہ آپ کے اور میرے اور ہر اس بچے اور بچی کے والدین کے ولی ہونے میں کوئی شک نہیں ہے, جنہوں نے اس پرفتن دور کے اندر بھی اپنی اولاد کو مدرسے میں ڈال دیا ہے, جنہوں نے اس پرفتن دور کے اندر بھی اپنے بچے اور بچی کو قرآن و سنت کے زیور سے آراستہ کر دیا ہے. میں اور آپ یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اور ہم سب کو اپنی ولایت نصیب فرمائے. آمین کہہ دیں. اللہ ہم سب کو اپنا ولی بنا لے. لیکن آپ کے اور میرے والدین جنہوں نے قرآن کریم اور دینی تعلیم کے لیے مدرسے کا انتخاب کیا ہے, ان کی ولایت میں کوئی شک نہیں. یہی دلیل کافی ہے کہ اس پرفتن دور کے اندر انہوں نے ہمیں یہاں بھیجا. میں مختصراً ایک بات عرض کر کے اجازت چاہتا ہوں, مدرسہ کس چیز کا نام ہے, مدرسے کا موضوع کیا ہے, مدرسے کا مقصد کیا ہے, مدرسے کی غرض اصلی کیا ہے, بالتفصیل تو اس پر انشاءاللہ والد محترم استاذ محترم دامت برکات ملالیہ روشنی ڈالیں گے. مدرسہ صرف عمارت ہی کا نام نہیں ہے, مدرسہ چار چیزوں کا نام ہے. نمبر ایک, جگہ. تعلیم دینے کے لیے جگہ چاہیے, چاہے وہ چپوترا ہو یا انار کا درخت ہو, وہ چاہے بہترین پرکشش عمارت ہو یا کچا میدان ہو, جگہ چاہیے. چاہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ صفہ کے نام سے چبوترا ہو یا دالوم دیوبند میں انار کے سائے کے نیچے جگہ ہو, تو مدرسے میں سب سے پہلی چیز جگہ کی ضرورت ہے جہاں بیٹھ کر تعلیم دی جا سکے. اور نمبر دو, مدرسہ کس چیز کا نام ہے, طلبہ کرام کا, جو اصل میں مدرسے کی جان ہوا کرتے ہیں, انہیں کے لیے اساتذہ کرام کو زحمت دی جاتی ہے, انہیں کے لیے سارے انتظامات کیے جاتے ہیں. اور تیسرا مدرسہ نام ہے حضرات اساتذہ کرام کا. اور چوتھا مدرسہ نام ہے منتظمین کا, معاونین کا. اور اسی میں شامل ہیں بچوں کے والدین بھی جو اپنے بچوں کو داخل کرتے ہیں. مدرسہ اس کا موضوع کیا ہے؟ طلباء کی تربیت, انسانوں کی تربیت. ہم سب کا مادر علمی دارالعلوم دیوبند, ہم جانے یا نہ جانے, مانے یا نہ مانے, لیکن انگریز یہ جانتا تھا کہ دارالعلوم دیوبند یہاں پر انسانوں کی, مسلمانوں کی یہ تربیت گاہ ہے. چنانچہ شہید اسلام مولانا یوسف لدھیانوی شہیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صوبہ پنجاب کے ایک معمولی سی بستی, چھوٹی سی بستی میں ایک مدرسہ قائم تھا, مدرسہ رشیدیہ. یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی پارٹیشن نہیں ہوئی تھی, تقسیم ہند نہیں ہوا تھا, ابھی پٹوارا نہیں ہوا تھا. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جس استاد سے قرآن کریم پڑھا, وہ اس مدرسے سے پڑھ کر آئے تھے, اور وہ عجیب و غریب واقعات سناتے تھے کہ اتنی معمولی چھوٹی سی بستی تھی کہ طلبہ 15-15 میل دور جا کر روٹی مانگ کر لاتے تھے. اس دور اور زمانے میں برطانیہ کے ایک انگریزوں کی جماعت بر صغیر کے دورے پر نکلی, چلتے چلتے پنجاب کے اس چھوٹے سے بستی میں, چھوٹے سے گاؤں میں بھی آئی, مدرسہ رشیدیہ دیکھا, جو قطب الاقطاب مولانا رشیدہ گنگوہی نبر اللہ مرکزہ کے خلیفہ مجاز حافظ محمد صالح مرحوم نے قائم کیا تھا. کچی دیواریں, کچا فرش, کچے کمرے تھے, کوئی پرکشش عمارت نہ تھی. سہولیات اور انتظامات کا تو یہ عالم تھا کہ طلبہ 15-15 میل دور جا کر روٹی مانگ کر لاتے تھے. جب یہ انگریزوں کی جماعت واپس برطانیہ گئی, انہوں نے رپورٹ دی, اس رپورٹ میں درج کیا
कि हम बर्रे सगीर के दौरे पर निकले, चलते चलते सुबह पंजाब के एक छोटे से गांव बस्ती में गए। हमने वहां मदरसा रशीदिया देखा। हम वहां ये देख कर आए हैं कि उस मदरसे में इस्लाम के पहलवान तैयार किए जा रहे हैं, इस्लाम के सिपाही तैयार किए जा रहे हैं। और हमारा ये तजिया है कि अगर इस तरह के मदारिस बर्रे सगीर में फैल गए तो मुसलमानों को इस्लाम पर अमल करने से कोई ताकत नहीं रोक सकती। अगर आप ये चाहते हैं कि मुसलमान इस्लाम से दूर हो जाए तो जरूरी है कि इन मदरसों का खत्म कर दिया जाए, खात्मा कर दिया जाए। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा की हदीस है कि ला यजालुल्लाह यगरसु फी हाजा दीन गरसन यस्तअमिलुहुम फी ताअतिही। अल्लाह इस दीन की खिदमत के लिए हमेशा पौधे लगाते रहते हैं। यस्तअमिलुहुम फी ताअतिही, फिर उनको अपने दीन के कामों में इस्तेमाल करते हैं। ये नए पौधे हैं जो लग रहे हैं। इंशाअल्लाह मेरे ये भाई एक समर आवर दरख्त बनकर दुनिया के तमाम अकवाम को दीन की रोशनी पहुंचाएंगे। दीनी मदारिस का मकसद क्या है उसको भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद कुरान करीम में कैटेगोरिकली वाशगाफ अंदाज में, वाज़े अंदाज में बयान फरमा दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। हम ही ने कुरान उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। मुहद्दिसुल असर रईसुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना यूसुफ बिन नूरी नबरल्लाहु मरकदहु इस आयत की तफसीर में इरशाद फरमाया करते थे कि अल्लाह ताला ने सिर्फ कुरान करीम की हिफाजत ही का वादा नहीं फरमाया बल्कि इस आयत मुबारक के तहत वो फरमाते थे कि अल्लाह ताला ने दीन मुहम्मदी की हिफाजत का भी वादा फरमाया है। और इन मदारिस ने उस दीन मुहम्मदी की हिफाजत किस तरह की, शरीयत मुताहरा की हिफाजत किस तरह की, किताब इलाही की हिफाजत किस तरह की, उसकी सिर्फ एक झलक आपके सामने पेश करता हूँ। इसी पर आप बाकी चीजों को भी कयास कर लीजिएगा कि जब इतनी मामूली चीज भी महफूज है तो असल माखज है वो कितने महफूज होंगे। मैं इकोनॉमिक्स पढ़ रहा था अपने उस्ताद से और अक्सर मैं अपनी गुफ्तगू में ये एक वाकिया सुनाया करता हूँ दो वजह से। एक तो इस वजह से कि मुझे और आपको कभी भी एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना। अल्लाह ताला ने मुझे और आप पर बहुत बड़ा फजल फरमाया है कि इन नफूस कुदसिया के साथ जोड़ दिया है। हमारे लम्हात औकात जिंदगी की सातें मिनट सेकंड इन लोगों को देखते हुए गुजर रही हैं। देखिए जिंदगी तो बर्फ की मानिंद है, बर्फ ने तो पिघलना ही पिघलना है, इस तरह जिंदगी ने भी ढलना ही ढलना है। अगर आप बर्फ को उठाकर गटर के पानी में रखेंगे बर्फ तब भी पिघलेगी, और अगर आप बर्फ को उठाकर जमजम के पानी में रखेंगे बर्फ तब भी पिघलेगी। ये बर्फ के लिए सआदत की बात है कि वो जमजम के पानी में पिघल जाए। इसी तरह मेरी और आपकी जिंदगी ने थमना तो था नहीं, ढलना तो था ही था। जवानी का जो वक्त गुजर गया वो गुजरना तो था ही था और आगे भी गुजरना ही गुजरना है। ये अल्लाह का मुझ पर और आप पर करम है कि हमारी जिंदगी की शाम इन अकाबिर की जूतियां सीधी करते हुए और इनको देखते हुए ढल रही है। दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी और आपकी जिंदगी की बर्फ भी इन्हीं के सामने पिघला दे। आमीन फरमा दीजिए। तो मैंने अपने उस्ताद और दूसरा इस वजह से कि हो सकता है कि इस मजमे में कोई साथी ये बात सुनकर उसके दिल को ठुक जाए और वो इस तरफ आ जाए, मेरी निजात का जरिया बन जाए। मैं इकोनॉमिक्स पढ़ रहा था अपने उस्ताद से, मैंने पूछा उस्ताद मन अल्लमकल इक्तिसादियात, हु इज योर टीचर ऑफ इकोनॉमिक्स, आप मुझे इकोनॉमिक्स पढ़ा रहे हैं, आपने खुद किनसे इकोनॉमिक्स पढ़ी है? उन्होंने अपने उस्ताद का नाम लिया। मैंने कहा उस्ताद मोहतरम उन्होंने किनसे इकोनॉमिक्स पढ़ी है? तो मेरे उस्ताद ने कहा मुझे जिसने मुआशियात पढ़ाई है, मुझे नहीं मालूम कि उसने खुद किससे मुआशियात पढ़ी है। मैंने कहा उस्ताद मोहतरम मैंने इस मदरसे की चार दीवारी में कुरान और हदीस का इलम हासिल किया है, मैं पूरी सनद रखता हूँ, सिलसिलत ज़हब रखता हूँ कि मैंने हदीस पाक किनसे पढ़ी, उन्होंने किनसे पढ़ी, उन्होंने किनसे पढ़ी, यहाँ तक कि मेरे और हर आलिम हदीस और तालिब हदीस के उस्ताद के तौर पर किसी आम हस्ती का नहीं बल्कि खुलासा कायनात, मकसूद कायनात, महबूब रब कायनात, सरवर कायनात जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी बतौर टीचर उस्ताद और मुअल्लिम क्या आता है। मुझे कहने लगे कैसे? मैंने कहा सुनिए कि मैंने हदीस पाक पढ़ी, अपने वालिद मोहतरम उस्ताद मोहतरम हजरत अकदस मौलाना हनीफ जालंधरी दामत बरकात मुलालिया और अपने शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद सिद्दीक नबरल्लाह
عمر قدہ سے انہوں نے حدیث پاک پڑھی میرے جد اعلیٰ بانی وفاق المدارس و خیر المدارس استاذ العلماء مولانا خیر محمد جالندھری نور اللہ عمر قدہ سے انہوں نے حدیث پاک پڑھی محدث الاسد علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے پڑھی شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی نور اللہ عمر قدہ سے انہوں نے حدیث پاک پڑھی قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی قطب الاقطاب مولانا رشید احمد گنگوہی نور اللہ عمر قدہ سے اور ان دونوں حضرات نے حدیث پاک پڑھی شاہ عبد الغنی سے انہوں نے پڑھی شاہ اسحاق سے انہوں نے پڑھی شاہ عبد العزیز سے انہوں نے پڑھی اپنے والد محترم محدث دہلوی شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے پڑھی ابو طاہر المدنی سے انہوں نے پڑھی ابراہیم الکردی سے انہوں نے پڑھی احمد القشاشی سے انہوں نے پڑھی ابو واہب الشناوی سے انہوں نے پڑھی محمد بن احمد الرملی سے انہوں نے پڑھی ابو یحیی انصاری سے انہوں نے پڑھی ابن حجر عسقلانی سے انہوں نے پڑھی ابراہیم بن احمد التنوخی سے انہوں نے پڑھی احمد بن ابو طالب الحجار سے انہوں نے پڑھی حسین بن مبارک الزبیدی سے انہوں نے پڑھی عبد الاول بن عیسیٰ الحربی سے انہوں نے پڑھی عبد الرحمن بن مظفر الدودی سے انہوں نے پڑھی عبداللہ بن احمد سرخسی سے انہوں نے پڑھی محمد بن یوسف الفربری سے اور انہوں نے حدیث پاک پڑھی امیر المؤمنین فی الحدیث محمد بن اسماعیل البخاری سے امام بخاری نے پڑھی حمیدی سے حمیدی نے پڑھی سفیان سے سفیان نے پڑھی یحییٰ بن سعید سے انہوں نے پڑھی محمد بن ابراہیم التیمی سے انہوں نے حدیث پاک سنی علقمہ بن وقاص اللیثی سے اور علقمہ بن وقاص اللیثی نے کہا کہ میں نے حدیث پاک سنی ناطق الحق والمیزان خلیفہ وقت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے عمر بن خطاب نے کہا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر یقول میں نے حدیث پاک سنی سمجھی سیکھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ مسجد نبوی کے منبر پر تشریف فرما تھے اور ارشاد فرما رہے تھے انما الاعمال بالنیات بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ یہ تو ایک حدیث کی سند ہے کم و بیش 10 لاکھ احادیث کی سند اسی طرح محفوظ ہے پورا فن وجود میں آیا اسماء الرجال کے نام سے جتنے میں نے نام لیے ہیں کب پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے سن ولادت کیا ہے سن وفات کیا ہے تعلیم کہاں حاصل کی استاد کون تھے بچے کتنے تھے پڑھایا کہاں پر کتابیں کتنی لکھی ہیں پوری زندگی بھی ان کی محفوظ ہے مشہور و معروف ہے اسی طرح قرآن کریم کی سند بھی محفوظ ہے جب میں نے یہ بات مبلغ اسلام داعی کبیر ام محترم مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکات ملالیہ کو سنائی تو تعجب کی نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگے اور فرمانے لگے احمد تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ قرآن کریم کی سند بھی محفوظ ہے میں نے آج تک قرآن کریم کی سند نہیں سنی میں نے کہا سنیے حضرت میں نے قرآن کریم پڑھا اپنے استاد محترم قاری اقبال صاحب دامت برکات ملالیہ سے انہوں نے قرآن کریم پڑھا قاری عبیداللہ رحیمی سے انہوں نے پڑھا مجدد القراءات قاری رحیم بخش نور اللہ عمر قدہ سے جو میرے والد محترم کے بھی استاد ہیں انہوں نے پڑھا قاری فتح محمد سے انہوں نے پڑھا محی الاسلام سے انہوں نے پڑھا عبد الرحمن عامہ سے انہوں نے پڑھا قاری کبیر الدین سے انہوں نے پڑھا امام الدین المروہی سے انہوں نے پڑھا قاری قاضی بخش سے انہوں نے پڑھا عبد المجید الدہلوی سے انہوں نے پڑھا غلام مصطفیٰ سے انہوں نے پڑھا غلام محمد الدہلوی سے انہوں نے پڑھا عبد الغفور سے انہوں نے پڑھا عبد الخالق المنوفا سے انہوں نے پڑھا شمس الدین اعمہ سے انہوں نے پڑھا عبد الرحمن سے انہوں نے پڑھا قاری شہاب احمد السمباتی سے انہوں نے پڑھا قاری شہادہ الیمنی سے انہوں نے پڑھا منصر التبلاوی سے انہوں نے پڑھا قاضی زکریا انصاری سے انہوں نے پڑھا برہان الدین الکلکلی سے انہوں نے پڑھا شمس الدین ابو الخیر محمد بن الجزری سے انہوں نے پڑھا ابو العباس احمد الحنفی الدمشقی سے انہوں نے پڑھا ابو عبداللہ حسین سے انہوں نے پڑھا عبد الرحمن الدمشقی سے انہوں نے پڑھا ابو الحسن علی بن محمد السخاوی سے انہوں نے پڑھا ولی اللہ ابو محمد قاسم الشاطبی سے انہوں نے پڑھا ابو الحسن علی بن حزیل سے انہوں نے پڑھا ابو داؤد سلیمان بن خلف سے انہوں نے پڑھا ابو عمر عثمان بن سعید الدانی سے انہوں نے پڑھا ابو الحسن طاہر بن غلبون سے انہوں نے پڑھا ابو الحسن علی بن محمد الہاشمی سے انہوں نے پڑھا ابو العباس احمد الاشنائی سے انہوں نے پڑھا ابو محمد عبید بن صباح سے اور انہوں نے قرآن کریم پڑھا سید الطائفہ ابو عمر حفص الکوفی سے انہوں نے پڑھا امام عاصم کوفی سے انہوں نے پڑھا شیخ سعد بن الیاس سے اور سعد بن الیاس نے قرآن کریم پڑھا عثمان بن عفان علی بن ابی طالب زید بن ثابت عبید بن کعب عبداللہ بن مسعود رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین سے اور ان پانچوں صحابہ کرام نے قرآن پڑھا سمجھا سیکھا صاحب قرآن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور جناب رسول اللہ نے قرآن کریم لیا سید الملائکہ جبرائیل امین علیہ السلام سے اور جبرائیل امین نے قرآن لیا لوح محفوظ سے اور لوح محفوظ میں قرآن اتارا رب کائنات خلاق کائنات اللہ رب العزت نے جس کو خوشی ہوئی ہے کہ ہمارا کتنا پیارا دین ہے وہ اونچی آواز سے سبحان اللہ کہے اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ اگر ہمارے اساتذہ کی فہرست مرتب کی جائے تو سب سے اوپر جس ہستی کا نام نامی بطور استاد کے جگمگ جگمگ کرتا ہے وہ یا تو اللہ ہے یا رسول اللہ ہے
अब आप बतलाइए आप में से कौन कौन ये चाहता है कि मेरा बच्चा और बच्ची भी इसी सिलसिलत ज़हब की लड़ियों में परोता हुआ अल्लाह और उसके नबी का शागिर्द बन जाए, अल्लाह और उसके नबी की दरसगाह में दाखिला ले ले, तो वह हाथ खड़ा करे। इरादा करते हैं इंशाअल्लाह अपने बच्चों को बाबे रहमत में दाखिल फरमाएंगे, अपने बच्चों को दालूम में, बिनोरी टाउन में, जामिया फारूकिया में, छोटे बड़े कस्बे गांव देहात के मदरसे में दाखिल फरमाएंगे इंशाअल्लाह। यह आखिरी शेर अपने इन भाइयों की नजर करके इजाजत चाहता हूँ। ना आन की खातिर ना जान की खातिर, ये आपकी नजर है, ना आन की खातिर ना जान की खातिर आपने घर बार छोड़ा, फकत कुरान की खातिर। वमा अलीना इल्ला अल बलागू।